وأحسن منك لم تر قط عيني وأجمل منك لم تلد النساء خلقت مبرأ من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء جلوائے جانا جلوائے جانا جلوائے جانا جلوائے جانا مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبك خیر خلق کلهم مولا یا صلی وسلم دائما ابدا على حبيبك خير خلق كلهم نہ کوئی آپ سا ہوگا نہ کوئی آپ جیسا تھا کوئی یوسف سے پوچھے مصطفیٰ کا حسن کیسا تھا زمین و آسمان میں کوئی بھی مثال نہ ملی مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبك خیر خلق کلهم دلیل زندگی وہ ہے کمال بندگی وہ ہے کوئی بھی دور ہو اس میں میرا جے آدمی وہ ہے وہی تو دین و دنیا ہے جو باتیں آپ نے کہی جلوائے جانا جلوائے جانا جلوائے جانا جلوائے جانا مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیب بك خير خلق كلهم رسول الله حبيب الله إمام المرسلين رسول الله حبيب الله إمام المرسلين کوئی بھی بات ہو ہر حکم ان کا معتبر ایسا کہ ان کا ہاں نہیں کہنا بھی ہے قرآن کے جیسا حدیث پاک کہلائیں جو باتیں آپ نے کہیں مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبك خیر خلق کلهم درود پر سلام پر یہی کہنا خدا کا ہے خدا کے بعد جو ہے مرتبہ صلی علی کا ہے وہی سردار عالم ہے وہی غمخوار امت ہے وہی تو حشر کے میدان میں سب کی شفاعت ہے شفاعت کے لیے سب کی نظر ان پر لگی ہوگی خلق كلهم مولاي صلِّ